बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। बाबर आजम ने पाकिस्तान क्रिकेट टीम की कप्तानी से इस्तीफ़ा दे दिया है। इस्तीफ़ा दिया गया या फिर इस्तीफ़ा लिया गया, ये जो बहस है वो आ गई है। और उसके बाद अब बाबर आजम के जो चाहने वाले हैं वो क्या कर रहे हैं, बाबर आजम ने ख़ुद क्या लिखा है, इस पर ज़रा बात कर लेते हैं। लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है, चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। बाबर आजम ने जब से दोबारा कप्तानी संभाली उसके बाद उन पर शदीद तनकीद की गई और उसके बाद हमने देखा कि पाकिस्तान क्रिकेट टीम में ग्रुपिंग की खबरें आईं। यानी एक वक्त ऐसा आया जब खिलाड़ियों ने ख़ुद ये बताना शुरू कर दिया। आप अंदाज़ा करें कि शाहिद आफरीदी वर्ल्ड कप के दौरान ये बता रहे थे कि वर्ल्ड कप के बाद एक अहम बात आपको बताऊंगा। और उसके बाद हमने ये देखा कि मुख्तलिफ खिलाड़ी इस पर बात करते दिखाई दिए कि पाकिस्तान क्रिकेट टीम में ग्रुपिंग है। शाहीन अपना अलग ग्रुप चलाते थे और उसके अलावा मोहम्मद रिजवान का अलग ग्रुप होता था। उसके अलावा बाबर आजम एक अलग ग्रुप को लीड करते थे। उसके बाद हमने बाकायदा तौर पर इन ग्रुपिंग की जो खबरें हैं, इसके बाद एक पोस्ट होती है जिसको इफ्तिखार अहमद लाइक करते हैं, तो इससे ये अंदाज़ा हो जाता है कि पाकिस्तान क्रिकेट टीम में ग्रुपिंग चल रही है। वो पोस्ट भी ग्रुपिंग की ही अक्कासी कर रही थी। बहरहाल आगे चलें। और अब बाबर आजम को एक फेस सेविंग चाहिए थी। बाबर आजम ने इस्तीफ़ा पहले ही सोच लिया था कि भाई अब इस्तीफ़ा मैंने देना है। और उसके बाद बाबर आजम ने एक मुनासिब वक्त समझा और उसके बाद उन्होंने बोर्ड को कहा हुआ कि साहब देखें, एक ऐसा वक्त हो जहां बहुत सारी डेवलपमेंट्स हैं वो हो रही हों, तब मुझसे आप इस्तीफ़ा लें और उसके बाद देखें मैं कैसे आपको इस्तीफ़ा देता हूं। अगर बाबर आजम से उस वक्त इस्तीफ़ा लिया जाता जब उनकी नाक़िस तरीन कारकर्दगी थी, अच्छा तो यही होता, उस वक्त एयरपोर्ट पहुंचने पर ही वो इस्तीफ़े का ऐलान कर देते, लेकिन नहीं किया। क्योंकि बाबर आजम ये समझते थे या बिल्कुल ये अब भी समझते हैं कि वो पाकिस्तान क्रिकेट टीम के स्टार खिलाड़ी हैं। लेकिन खिलाड़ी की अगर बात की जाए तो बाबर आजम एक उरूज तक गए और उसके बाद अभी जो उनका ज़वाल चल रहा है उसमें कोई उनका सानी नहीं है। आप देखें कि एक ऐसा खिलाड़ी जो बाकायदा तौर पर हमें अपने दौर का, मौजूदा दौर का सबसे बेहतरीन खिलाड़ी नज़र आए, और उसके बाद हम ये देखेंगे अचानक बाबर आजम का जो फॉर्म है वो चला जाए। उसके अलावा आप ये भी अंदाज़ा करें कि बाबर आजम ने जितनी अच्छी इनिंग्स खेली वो तमाम तर उनकी रायगां चली गई। वजह यह कि बाबर आजम को खुद गर्ज क्रिकेटर कहा जाता है। और क्यों ना कहा जाए, क्योंकि मैंने, आपने, हम सब ने जो मैचेस देखे उसमें बाबर आजम की कारकर्दगी क्या होती थी। बाबर आजम आते थे, अपना स्कोर पूरा करते और उसके बाद टीम का बेड़ा गर्क हो जाता था। बाकायदा उनको टुक टुक करते देखा। तो ये तमाम तर चीज़ें हो रही हैं। लेकिन इस दौरान बाबर आजम ने एक ऐलान, एक फ़ैसला किया और उसके बाद मैं आपके सामने वो ऐलान रखने जा रहा हूँ। डियर फ्रेंड्स, आई एम शेयरिंग सम न्यूज़ विद यू टुडे। I have decided to resign as captain of the Pakistan men's cricket team, effective as of my notification to PCB and team management last month. It's been an honor to lead this team, but it's time for me to step down and focus. ये बाबर आजम ने कहा है। और उसके बाद ज़ाहिर है एक बाबर आजम के फ़ैन्स हैं, उनका रिएक्शन है। उसके अलावा जो क्रिकेट के यानी तज्ज़ियाकार हैं वो भी अपनी एक राय रखते हैं। कुछ लोगों का ये कहना है कि भाई इस्तीफ़ा दिया या फिर लिया गया एक ऐसे वक्त पर जब यानी कोई चीज़ ही सामने नहीं आनी थी, तो इस्तीफ़ा दे दिया बाबर आजम ने। बहुत सारी डेवलपमेंट्स इस वक्त हो रही हैं, उसकी वजह यह है बाबर आजम ने इस वजह से इस्तीफ़ा दिया है, ये बताया जा रहा है। और किसी हद तक ठीक भी है ये बात, क्योंकि आपको एक फेस सेविंग चाहिए होती है। इन्हीं ख़बरों के दरमियान ये ख़बर गुजर जाती है, फिर धूल पड़ जाती है और उसके बाद जो नया कप्तान होता है उस पर तनकीद होती है। बाबर आजम एक मरतबा फिर अगर वो परफॉर्म करेंगे फिर ये कौम उनको पलकों पे बिठाएगी और उसके बाद जो होगा वो सब जानते ही हैं। बहरहाल अब बाबर आजम बीइंग क्रिकेटर, यानी अब वो प्लेयर होंगे,
اب وہ کپتان کی حیثیت سے ٹیم میں نہیں کھیلیں گے، اب ایک کھلاڑی کی حیثیت سے ٹیم میں کھیلیں گے۔ ان کا رول کیا ہوگا؟ بابر اعظم کا رول کیا ایک فنیشر کے طور پر ہوگا؟ کافی تنقید کی گئی کہ بابر اعظم اور رضوان T20 کرکٹ میں اوپننگ نہ کیا کریں، لیکن بابر اعظم مانتے ہی نہیں تھے، کسی کی بھی بات انہوں نے نہیں مانی۔ بہرحال اب بابر اعظم کے جو کپتانی چھوڑنے کے فیصلے کے بعد اب بہت سارے لوگ اس پر بات کر رہے ہیں، خاص طور پر کرکٹ کو سمجھنے والے لوگ۔ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، سابق ٹیسٹ کرکٹر ہیں سکندر بخت، وہ یہ سوال کرتے ہیں کہ آخر 3.5 مہینے بعد ہی بابر اعظم نے استعفیٰ کیوں دیا؟ کیا ان سے استعفیٰ لیا گیا؟ یہ بہت بڑا سوال ہے۔ آپ دیکھیں، اگر استعفیٰ لیا گیا تو اس کا مطلب کون لے سکتا ہے بابر اعظم سے استعفیٰ؟ بابر اعظم سے استعفیٰ کوئی بھی لے سکتا ہے، خاص طور پر پاکستان کرکٹ بورڈ، اور پاکستان کرکٹ بورڈ نے بابر اعظم کا استعفیٰ منظور بھی کر دیا ہے۔ اتنا لیٹ کیوں خیال آیا؟ یعنی یہ پہلے بھی ہو سکتا تھا۔ میں نے آپ کو کہا کہ فیس سیونگ بابر اعظم نے وقت مانگا ہوگا اور کہا ہوگا کہ جو ہمارا اسکیجول ہے اس میں جو چیزیں ہیں وہ ابھی بہت دور تک جانی ہیں، چیمپئنز ٹرافی سے پہلے میں یہ جو ذمہ داری ہے کسی اور کے حوالے کر دوں گا تو اس کو بھی ٹائم مل جائے گا، لہٰذا ابھی اگر میں استعفیٰ دوں گا یا استعفے کا اعلان کروں گا تو یہ بڑی بدنامی کی بات ہوگی، کیونکہ ایک بندہ کہ جس نے کپتانی واپس لی اور اس کے بعد پھر کپتانی چھوڑنے میں کچھ مہینے ہی نہ لگیں تو پھر یعنی وہ کیا وقت باقی رہے گی بابر اعظم کی؟ یہ سوال پوچھا ہے سکندر بخت نے PCB سے ایک، اور اس کے علاوہ محسن نقوی سے پوچھا ہے، اور اس کے بعد وقار یونس سے پوچھا ہے۔ یہ ثقلین مشتاق صاحب کو بھی مینشن کر بیٹھے ہیں اپنے اس ٹویٹ میں، شعیب ملک کو، سرفراز احمد کو، اور اس کے علاوہ جو چیمپئنز ون ڈے کپ ہوا تو اس میں بھی یہ تمام تر چیزیں ان کو جوڑ رہے ہیں۔ بہرحال اسپورٹس جرنلسٹ ہیں، قادر خواجہ ان کا نام ہے، وہ کہتے ہیں کہ بابر اعظم کو کپتانی چھوڑنے کا نہیں کہا گیا تھا۔ ہیڈ کوچ گیری کرسٹن نے جولائی میں رپورٹ جمع کروائی تھی، اسی میں فیصلہ ہو گیا تھا کہ بابر کو T20 کے بجائے ون ڈے کا کپتان رکھا جائے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ کنیکشن کیمپ میں بھی بابر اعظم کو ون ڈے کا کپتان رہنے کا کہا گیا تھا، لیکن بابر اعظم نے تنقید، ساتھی کھلاڑیوں سے دوری اور قدر و عزت نہ ہونے کے باعث استعفیٰ دیا ہے۔ یعنی یہ بے عزتی ہوئی ہے، اس کے بعد یہ تمام تر چیزیں ہوئی ہیں۔ بابر اعظم نے استعفیٰ اس کے بعد دیا ہے۔ اس کے علاوہ ایک صارف ہیں، سیف آوان ان کا نام ہے، انہوں نے بابر اعظم کے استعفے پر خوشی کا اظہار کرتے ہوئے لکھا ہے کہ بابر اعظم نے استعفیٰ دے دیا ہے، اب کرکٹ پر چھایا زوال ختم ہو جائے گا۔ یعنی وہ بابر اعظم کو ایک پنوتی سمجھ رہے ہیں، اور اس کے بعد انہوں نے یہ لکھا ہے۔ اس کے بعد ایک فین ہے بابر اعظم کے، وہ لکھتے ہیں کہ ایک عہد تھا جو تمام ہوا ان کا۔ مزید یہ بھی لکھنا ہے کہ بابر اعظم ہمیشہ ان کے کپتان رہیں گے۔ دیکھیں، یہ احمد شہزاد اس پر اکثر بات کرتے دکھائی دیتے ہیں کہ یہ بابر اعظم کا جو جعلی کنگ والا ایک سوشل میڈیا اسٹیٹس ہے نا، یہ خود کرواتے ہیں۔ یہ باقاعدہ طور پر احمد شہزاد کافی مرتبہ الزام دہرا چکے ہیں۔ اب بابر اعظم کی جو زیر قیادت پاکستان کی T20 اور ون ڈے ٹیمیں دونوں ہی ICC ون ڈے رینکنگ میں سر فہرست رہیں، لیکن 2023 میں انڈیا میں ہونے والے کرکٹ ورلڈ کپ میں پاکستانی ٹیم کی ناقص کارکردگی کے بعد بابر اعظم کو کپتانی سے ہٹا دیا گیا تھا، جس کے بعد شان مسعود کو ٹیسٹ جبکہ شاہین شاہ آفریدی کو T20 کا کپتان مقرر کیا گیا تھا۔ 2024 کا آغاز ہوتا ہے اور اس میں کرکٹ بورڈ کے چیئرمین پھر تبدیل ہوتے ہیں۔ T20 اور ون ڈے ٹیم کی کپتانی ایک بار پھر بابر اعظم کو سونپی جاتی ہے، تاہم آئرلینڈ سے شکست، انگلینڈ سے سیریز ہارنے اور پھر T20 ورلڈ کپ کے پہلے ہی راؤنڈ میں امریکہ سے بدترین شکست کے بعد انڈیا سے بھی تقریباً جیتا ہوا میچ ہارنے کے بعد انہیں کڑی تنقید کا نشانہ بنایا گیا۔ تو میں تو کم از کم یہ کہتا ہوں کہ اچھا ہوا کہ آپ نے اپنی بھی تکلیف کم کر دی، ہماری بھی تکلیف ختم کر دی۔ ویسے تو ایک ہی گیم بچا ہے کہ جس کی وجہ سے ہم سب پاکستانی متحد ہوتے ہیں، یکجا ہوتے ہیں اور ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کر وہ میچ دیکھتے ہیں، لیکن اب اس گیم کا بھی آپ نے تیا پانچا ایک کر دیا ہے۔
اب ہمیں یہ سوچنا پڑے گا کہ دوبارہ ہم کس موقع پر خوشی اور مسرت کا اظہار کریں، لیکن خیر بابر اعظم صاحب بالآخر پاکستان کرکٹ ٹیم کی کپتانی سے آزاد ہو گئے، یہ اچھا ہوا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان کرکٹ ٹیم کے اگلے کپتان کا اعلان کب ہوتا ہے، وہ کون ہوتے ہیں، یہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے، لیکن اس سے پہلے اب آپ سے اجازت لینے کا وقت ہوا چاہتا ہے۔ اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔